جو ناشکری ہوتی ہے وہ یہ سبب بنتی ہے نگیٹیوٹی کا، یا سبب بنتی ہے آپ کی پازیٹیو لیونگ کو دور کرنے کا. ناشکری انسان کو ایسے گھلا دیتی ہے جیسے کہ ایک انسان، بڑا انسان بہت چھوٹا ہو جاتا ہے. ایک انسان کے عقیدے کو ڈسٹرب کر دیتی ہے، ایک انسان کے اللہ کے اوپر بھروسہ ہونے کو برباد کر دیتی. یہ ناشکری ایک ایسی بیماری، ایسی برائی ہے کہ وہ ناشکری انسان کو اللہ رب العزت کا ناشکرہ بندہ بنا دیتی ہے. یہ ناشکری ایک ایسا اہم اور بہت ہی بنیادی یہ وجہ بنتی ہے پازیٹیو تھنکنگ یا پازیٹیو لیونگ کو نہ ہونے کے لیے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.